अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शाहिद इकबाल भट्टी, शाहिद भट्टी स्पेशल शो में। और हमेशा की तरह आज ये मेरा सेकंड प्रोग्राम है अपने ही एलीट टेलीविजन नेटवर्क पे, और इसको ऑन एयर और पावर्ड ग्लोबल उर्दू टीवी हॉलैंड बाबर भट्टी सब कर रहे हैं। आज के हमारे जो हैं वो किसी तारुफ के मुताज तो नहीं है, और मेरा ख्याल है कि यूथ से लेके बूढ़ों में और बच्चों से लेके मर्दों में और मर्दों से लेके औरतों में ये सारी इंटीग्रेशन मैंने आपको बता दी है। उनको पसंद किया जाता है, सुना जाता है। और स्पेशली मैं ये समझता हूँ कि जो पैट्रियट पाकिस्तानी हैं, चाहे वो ओवरसीज हो चाहे वो लोकल और डोमेस्टिक हो, वो सभी उनको जानते हैं, पहचानते हैं और मानते हैं। मेरे बड़े अच्छे दोस्त, मेरे एलीट फाउंडर मेंबर, और उससे बढ़ के मेरे भाई। और मैं ये समझता हूँ कि मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा, कुछ उन्होंने हमसे सीखा, कुछ उन्होंने हमसे सीखा। तो एक बार फिर मेरे इस प्रोग्राम में कायदे आजम की 72वीं बरसी 6 सितंबर यौम दिफा, जिसपे मैं कहता हूं कि प्राइड डे के तौर पे, यौम शुजा के तौर पे मनाना चाहिए। और 7 सितंबर यौम फिजाइया, जो कि असल में हमारी जो आर्मी कह लें, हमारी अफवाज कह लें, उनके तीनों फिक्शन में से जो एलीट क्लास फौज, जिसकी वजह से आज तक पाकिस्तान की सरहदों पे कुछ नहीं हो सका, उनके बानियों में, उनके प्राइड में, और एलीट एयर कमोडोर जनाब खालिद चिश्ती साहब आज मौजूद हैं मेरे साथ। और इट्स ग्रेट ऑनर एंड प्लेज फॉर एलीट टेलीविजन एंड स्पेशली फॉर ग्लोबल टीवी। अस्सलाम वालेकुम सर। सालिक जी, भट्टी साहब, थैंक यू सो मच। इतना एलेबोरेट आपने इंट्रोडक्शन करवाया एंड बाय यूजिंग सच काइंड वर्ड्स, थैंक यू क्या सो हाल मच। है, ठीक ठाक है? जी बिल्कुल जबरदस्त, थैंक यू फॉर हैविंग मी। स्पेशली आज मैं सिर्फ एक ज्यादा मैं क्वेश्चन नहीं आपसे करूंगा, क्योंकि वो कहते हैं बड़ी साहब आप क्वेश्चन बड़े हार्ड और बड़े ट्विस्टिंग और बड़े टेक्निकल करते हैं। तो आज का प्रोग्राम खालिद चिश्ती साहब की एक बार फिर ये तीनों जो सब्जेक्ट हैं आपने कवर करना है। कि मैंने यौम दिफा को यौम शुजा क्यों कहा, ब्रिगेडियर बिलाल के साथ भी यही बातचीत चल रही थी, आपसे भी मुलाकात हुई, यही बात हुई। इसको आप पाकिस्तानी और ओवरसीज पाकिस्तानियों को बताएंगे कि मेरा थीम जो है वो पावरफुल फ्रेज है या नहीं है। दूसरा ये कि यौम फजाइया आज हम महफूज बैठे हैं, चाहे वो 22 या 26 फेब 2019 हो, या आज से तकरीबन तकरीबन आप लगा लें कि 55-56 साल पहले के ये वाकयात हों, 65 से लेके अब तक के जो वाकयात हों। तो क्या हमारी अफवाज पाकिस्तान में से जो एयर फोर्स का रोल रहा, और जिसके प्राइड में से आप एक एलीट प्राइड हैं उसकी, और मेरी भी एलीट प्राइड है, मेरे भी मेंबर हैं, तो आप बताएंगे कि वो क्या है। और उससे बढ़ के जिसने मेरी लाइफ चेंज की, बायोग्राफी ऑफ कायदे आजम। हमने कायदे आजम को कायदे आजम तो कहना शुरू कर दिया, ना हमने कभी उनको कायद माना और ना हमने कभी उसको आजम माना। ये आज मैं आपसे पूछूंगा नेशन के लिए और स्पेशली ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए। मैं बोलूंगा नहीं, प्रोग्राम आपका है। ये सवाल नोट कर लें जो मेरे दिल में भी है और अवाम के जहन में भी है, कि कायद और आजम को जब इकट्ठा किया गया तो वो एक टाइटल दिया गया मोहम्मद अली जिन्ना को। तो जिनाब फिल्म बन गई पाकिस्तान। तो मेरा और आपका ख्वाब जो है कायदे आजम बायोग्राफी, वो कब पाए तकमील तक जाएगा। और आप अपने यूट्यूब चैनल पे बगैर पाकिस्तान फेथ में लिए आप यूट्यूब चैनल इस्तेमाल कर रहे हैं, और उससे पाकिस्तानी और ओवरसीज पाकिस्तानी वो जो आपने क्लिप्स बनाए, जो छोटे छोटे स्लॉट्स बनाए, जो आपने सोप्स बनाए, और जिसने मुझे 2 दिन सोने नहीं दिया, वो क्या है आज आप पाकिस्तानियों को, डोमेस्टिक लोकल और इंटरनेशनल जो हैं ओवरसीज पाकिस्तानी, उनको बताई दें। एंड अप फिर मैं करूंगा रोशन
अकाउंट से, रोशन पाकिस्तान अकाउंट से लेके, और रोशन पाकिस्तान मेरा प्रोग्राम था, इमरान खान ने फिर वो नाम बगैर मुझसे पूछे इस्तेमाल कर लिया। तो खान साहब क्यों ऐसी बातें करते हैं? दूसरों को क्रेडिट देने के बजाय वो क्रेडिट खुद लेने की कोशिश करते हैं। ये एक अलग कहानी है, इस पे अलग प्रोग्राम भी होगा, लेकिन एंड अप मैं उस पर करूंगा। तो आइए नाजरीन, खालिद चिश्ती साहब ने अपने ऑफिस में बैठ के, ये मेरे पीछे जो कायद की तस्वीर है, ये भी इन्हीं का मजमूआ है, इन्हीं का गिफ्ट है। और जो इनके पीछे लगी है, ये भी इन्हीं की पेंटिंग है। ये वो तस्वीरें थी जो खराब हो चुकी हुई थी, जिनकी रीमेकिंग की अपने हाथों से खालिद चिश्ती साहब ने। आइए सुनते हैं कायद आज़म की लाइफ के बारे में, चिश्ती साहब की लाइफ के बारे में, फजाइया की लाइफ के बारे में, फौज की लाइफ के बारे में, और उनके यूट्यूब पे जो उन्होंने दिल दहलाने वाली बातें की, उसके बारे में। शुक्रिया सर, प्रोग्राम अप टू यू। आप भी होस्ट हैं, आप ही प्रेजेंटर हैं। थैंक यू भट्टी साहब वंस अगेन। बड़ा मुश्किल काम आपने दे दिया है, एक तो मुझे होस्ट भी बना दिया है और ऊपर सवाल आपने कोई इतने ज़बरदस्त किए हैं और सीरीज़ में किए हैं कि मुझे ये नहीं समझ आ रही कि कहाँ से मैं स्टार्ट करूँ और कहाँ से एंड करूँ। दोबारा से क्विक से मैं आपको समराइज कर देता हूँ, जो जो आपके व्यूअर्स आई एम श्योर बहुत बड़ी तादाद होगी जो मुझे नहीं जानते। मैं पाकिस्तान एयर फोर्स में तकरीबन 35 साल एज अ फाइटर पायलट सर्व करके रिटायर हुआ मुझे, और इस दौरान मैं ब्रीफ करता जाऊँ जो बड़ी साहब ने कहा है कि मैं मेरी इंस्पिरेशन पहले मैं जना से शुरू कर देता हूँ और फिर मैं अगली बात पे आऊँगा। और मेरी इंस्पिरेशन शुरू होती है कि इस्तांबुल में मैं टर्की गया था तकरीबन 2003 में जी, एक साल के लिए। एंड देन वहाँ मैं ठहरा, जब तक मुझे जो इंस्पिरेशन मिली वहाँ पे कमाल अतातुर्क की इज्जत देखकर, और मेरे लिए बड़ी इंस्पायरिंग थी। और मैंने वापस आके सोचा कि मैं जिना साहब का काम भी करूँ, अब अपने लीडर पे भी काम करूँ। वहाँ पे वो लीडर उन उन उस मुल्क में, मैंने आपसे पहले भी एक दफ़ा अर्ज़ किया था कि शायद वो, मुझे लगता था कोई कमरा मुकम्मल नहीं होता जब तक अतातुर्क की तस्वीर ना आती। तो वापस आके मैंने तकरीबन कोई अब 17 साल हो गए हैं जब मैंने जिना साहब की लीडरशिप पे काम किया था। वहाँ पे मुझे प्रमोशन में मेरी वहाँ हुई थी टू द रैंक ऑफ एयर कमोडोर जो आपने बताया है। और उससे पहले मैंने तकरीबन में वापसी पे ही उससे पहले फ्लाइंग में सितारा बसालत गम प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से मिला था, सितारा इम्तियाज़ वापस आने के बाद मिला था। तो मुझे लगता था कि इस मुल्क का मेरे पे कर्ज बहुत है और मैं शायद कुछ नहीं उतार रहा या नहीं उतार पाऊंगा ज़िंदगी में। तो मैंने ये तहिया किया कि मैं अपनी ज़िंदगी में पे बैक करूँगा इस कर्ज की, कि जिना साहब के पोर्ट्रेट्स, तस्वीरें जो जैसे पीछे आपने देखी हैं, तो इनको रिवाइव करूँ, अपने नई नस्ल से कनेक्ट करूँ। क्योंकि जिना साहब की हमारे पास पाकिस्तान में 2-3 तस्वीरें थी काम की जो हम हर जगह नज़र आती हैं और वही रिपीट होती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आके ढूंढी, कोई 7 साल तक मैंने सर्वे करे थे जब मैं एयरफोर्स में था, तो ढूंढी और तकरीबन मैंने 400 इस तस्वीरें इकट्ठी की। वो बड़ी खस्ता हालत में, मैं आज टाइम नहीं ज़्यादा लेना चाहता उस सब्जेक्ट के ऊपर। और फिर फॉर्म किया, पहले ट्रीटमेंट किया तस्वीरों को, एक खुद सॉफ्टवेयर सीख के फिर 2 यूनिवर्सिटी के लड़के हायर किए। 3 साल तक तकरीबन हमने उन तस्वीरों को रिवाइव किया, और साइज़ भी यही था और क्वालिटी भी यही थी, ताकि वो गूगल की छोटी छोटी तस्वीरें नहीं थी। एक तो ये बात। और जब मैंने वो बना ली तस्वीरें, अल्हम्दुलिल्लाह कोई 8-10 साल बाद वो मेरे पास 400 का इस तरह का एक, मेरे हिसाब से तो ख़जाना है इस जैसी एक तस्वीर का होना भी। तो फिर मैंने सोचा कि जना साहब को भट्टी साहब बड़ा कंट्रोवर्शियल बनाया जाता है कि वो शिया थे कि सुन्नी थे और नमाज़ पढ़ते थे कि नहीं पढ़ते थे। तो मैंने सोचा कि पाकिस्तानियों की बजाय मैं इंटरनेशनल लीडर्स के ट्रिब्यूट इकट्ठे करता हूँ जना साहब के बारे में। तो मैंने फिर तकरीबन 200 इंटरनेशनल मीडिया और इंटरनेशनल लीडर्स के ट्रिब्यूट इकट्ठे किए, विच इंक्लूड चर्चिल, नेल्सन मंडेला, अमेरिकन प्रेसिडेंट हैरी ट्रूमन, इस तरह के लोगों के ट्रिब्यूट इकट्ठे किए कि वो जिना के बारे में कह रहे थे। तो वो कंपाइलेशन हो गई, और अल्हम्दुलिल्लाह पिछले अब मैं कोई तकरीबन 10-12 साल से पूरे पाकिस्तान में लेक्चर देता हूँ जना साहब की लीडरशिप पे। और वो जैसे आपने पहले बताया कि द टॉपिक इज़ द अनटोल्ड एंड अनसीन ऑफ मिस्टर जिना। और मुझे ये फ़ख्र भी हुआ कि पाकिस्तानी कम्युनिटी और एम्बेसीज़ ने मुझे पाकिस्तान नहीं, सिर्फ आउटसाइड पाकिस्तान, मुझे यूके, यूएसए और कनाडा में भी बुलाया 2018 में। और मुझे ऑनर था कि पाकिस्तान कम्युनिटी और स्पेशली यूथ वहाँ की जो पाकिस्तानी बच्चे हैं वहाँ पे, उनके साथ बात करने का मौका मिला। मैं पिछले 10-12 साल से पूरे पाकिस्तान में दे रहा हूँ, पेशावर से लेकर कराची तक, बगैर किसी फाइनेंशियल एब्सोल्यूट एक पैनी के भी। और ये मेरे लिए बड़ा एजाज़ इसलिए है कि मैं इस मुल्क में फ़ाइटर पायलट बना, एयर कमोडोर बना, और मैं कहता हूँ खुदा के बाद शायद इसी शख्स के वसीले की वजह से बने थे। तो वो मैं कर्ज कम कर रहा हूँ, तो ये तो एक कॉज है। रिटायरमेंट के बाद जब मेरी अभी परसुएशन ये जारी थी,
تو میں نے سوچا کہ اگر میں نے 4 لفظ سیکھے ہیں، اس نے مجھے ٹریننگ دی، اور میں کیوں نہ نئی نسل کے ساتھ کنیکٹ کروں. تو ابھی ریسنٹلی میں نے ایک چینل لانچ کیا. بہت سارے آپ جیسے دوستوں نے انسپائر کیا اور بڑا پرسویڈ کیا کہ کچھ لوگ جانتے نہیں ہیں جو فزیکلی آپ کے سیشن میں آتے ہیں، وہ 50 ہوتے ہیں، 60 ہوتے ہیں یا 100 ہوتے ہیں. تو آپ سینکڑوں لوگوں کو اترو. خاص طور پہ مجھے بہت سارے لوگ جو میری ہی فیملی کے لوگ اور بہت سارے جو باہر ہیں اور جن پاکستانی کمیونٹی سے میں ملا تھا باہر، تو انہوں نے کہا کہ آپ چلے جائیں گے ہم تو پھر ڈسکنیکٹ ہو جائیں گے. تو انہوں نے بڑا موٹیویٹ کیا کہ آپ ایک چینل بنائیں ایسا یوٹیوب، تاکہ ہمارے بچے لندن میں، امریکہ میں، وینکوور، ٹورانٹو، جہاں بھی ہوں بیٹھ کے دیکھ سکیں. تو ان کی موٹیویشن سے میں نے پھر ایک چینل بنایا ابھی تھوڑا سا پہلے جی. اور نام بھی ان کا میں نے اپنا کوئی نام نہیں رکھا، میں اپنا ذکر نہیں وہاں کرتا. وہ نام چینل کا نام ہی ہے مائی جنا. اور ویب سائٹ بھی میں نے ایک جنا کے آنر میں پچھلے 10 سال سے میں ایک چلا رہا ہوں الحمدللہ. اور ویب سائٹ بھی یہی ہے www.myjina. فیس بک کا پیج بھی قائد اعظم کے نام پہ میں نے ایک مائی جنا کے نام سے ہے. اور اب یوٹیوب چینل بھی مائی جنا کے نام سے ہی ابھی میں نے بنایا ہے. اور الحمدللہ 14 اگست کو میں نے دو ویڈیوز بنائی تھی، پاکستان ہمیں کیوں چاہیے تھا اور آزادی کی قدر کیا ہے. میرے حساب سے، میری توقعات سے، جو اسپیشلی آپ جیسے لوگ آئی ٹی کے ہیں یا سوشل سرکل میں رکھتے ہیں، وہ انہوں نے مجھے ایکنالج جب کیا اور اسپیشلی فیڈ بیک یہ دیا کہ یہ سپرب رسپانس ہے ایز کمپیئر ٹو اے نارمل چینل جب کوئی بناتا ہے. تو ود ان ڈیز آپ امیجن کریں، میں شاید 6 گھنٹے کے اندر اٹ ہیڈ کراسڈ 1000 ویورز ویڈیو کے اوپر ود ان 6 گھنٹے کے اندر. حالانکہ نہ میں نے کوئی پبلسٹی کی، نہ لوگوں کو پہلے پتا. اچھا، جب وہ انسپریشن ہوئی تو بہت سارے لوگوں نے کہا کہ آپ 6 ستمبر آ رہا ہے آگے، اس پہ کیوں نہیں کرتے. تو پھر میں نے 6 ستمبر کا ٹیک اپ کیا. تو میرے پہ بہت سارے بہادروں کا اور غازیوں کا اور شہیدوں کا اور ان کی فیملیز کا میرے پہ قرض یہ ہے کہ میں جانتا ہوں ان کی سٹوریز کو. تو کیوں نہ میں اپنی نئی نسل کو اور ایسے دوستوں کو بتاؤں جو اس طرح نہیں پڑھ سکے. میں نے 3 ویڈیوز لانچ کی تھی مائی جنا کے اوپر جو یوٹیوب چینل ہے. اینڈ اٹ ہیز ٹچڈ آلموسٹ، یہ 14 اگست سے لے کے آپ سوچ لیں آج 14 ہونے والی ہے اگلی، لیکن ایک مہینے کے اندر الحمدللہ 300 کے قریب سبسکرائبر کراس کر گئے ہیں. مجھے اس سینس میں نہیں ہے کہ میں نے پبلسٹی کے لیے کرنا ہے، مجھے اس سینس میں نہیں ہے میں نے کوئی فائنینشیل گین کرنا ہے. مجھے اس سینس میں ضرور ہے کہ جو میری چھوٹی سی کاوش ہے وہ اگر سینکڑوں بچوں کو، خاص طور پہ یوتھ کو جو ڈس اپوائنٹڈ ہے، جو اس ملک پہ فیتھ نہیں ہے جن کا، اور جو اس ملک کو چھوڑ کے جانا چاہتے ہیں، اگر ان کو پہنچے پازیٹیوٹی کے کتنے بہادر سپوت انہی ماؤں نے جنم دیے تھے. تو نئی نسل میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ ہم سے زیادہ بریلینٹ ہے. تو وہ 3 ویڈیوز جو بنائی تھی، وہ میں نے 3 بڑا کوئک میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک میں نے کرنل سلیمان کی بنائی تھی، 71 وار کے ہیرو تھے اور انہوں نے 71 کی وار میں ہتھیار ڈالنے سے انکار کر دیا تھا اور ایک بریو اسکیپ کیا تھا. اور میں ہر دوست کو آپ جیسے کو کہتا ہوں، اور اس دن بھی میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ شاید یہ امریکہ کا کوئی یا یورپ کا کوئی سولجر ہوتا یا کرنل ہوتا تو اس پہ شاید ہالی ووڈ فلم میں بنا چکا ہوتا، اس کی اسکیپ کی بنا چکا. لیکن ہمارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں. میں جتنے لوگوں کو بتاتا ہوں، کیونکہ میں نے 6 مہینے ان کی فیملی کا انٹرویو کیا، ان کے دوستوں کورس موٹر سے مل کے ساری سٹوری نکالی، تو مجھے حیرانگی بھی ہوئی اور افسوس بھی ہوا کہ اتنا بڑا ہیرو ہے لیکن ہم کیونکہ کوئی پروجیکٹ نہیں کرتا، کوئی کنیکٹ نہیں کرتا اس کو فردر آگے لوگوں سے، جس کی وجہ سے یہ ڈیلیما ہے. نمبر 1 ایک میں نے ان کی ویڈیو بنائی تھی. اور مجھے اس سے بھی زیادہ ایک اور خوشی ہوئی، اگر وہ سن رہی ہوں یا ان تک پہنچ جائے، کہ ان کی ایک نیس ہے یونائٹڈ شاید یو کے میں ہے. انہوں نے میرے سے رابطہ کر کے مجھے اکنالج کیا اور بلکہ شکریہ کیا کہ آپ نے میرے ماموں کے اوپر اتنی زبردست ویڈیو بنائی ہے جو کسی نے ایسی نہیں بنائی تھی. تو میرے لیے سینس آف پرائڈ یہ ہوتا. جو ریمیننگ 2 ویڈیو تھی وہ میں نے بنائی تھی 65 وار پہ، 1965 وار کے موسٹلی ایئر بیٹل کے اوپر. اور اس میں بہت سارے ہیرو ہیں، آپ نے خود ہی کہا کہ انگنت ہیرو ہیں. اس میں 2 ہیرو ایسے ضرور تھے جن کا نام لیے بغیر میرا خیال ہے ہماری 65 کی ایئر وار کمپلیٹ نہیں ہوتی. ایک تھے اسکواڈ لیڈر سرفراز رفیقی، جن کے نام پہ ایئر فورس نے بیس بھی بنایا، انہوں نے شہادت پائی. اور دوسری ویڈیو بنائی تھی میں نے فلائنگ لیفٹ اس وقت اسکواڈ لیڈر سجاد حیدر، جو بعد میں ایئر کموڈور کے رینک پہ ریٹائر ہوئے. اور ایئر کموڈور کے رینک کے اوپر وہ اس وقت اسکواڈ لیڈر تھے. اور آپ سوچیں کہ میری جو بے انتہا خوشی اور میری توقعات سے کہیں زیادہ مجھے سرپرائز ابھی 2 دن پہلے ملا، جب اتنا بڑا لیجنڈ، اور جتنی میں نے ویڈیو بنائی اس میں سے صرف ایئر کموڈور سجاد حیدر زندہ ہیں، اللہ ان کو زندگی دے اور صحت مند رکھے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ سجاد حیدر مجھے خود فون کریں گے. ابھی پرسوں نے مجھے فون کر کے حیران کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ 55 سال ہو گئے ہیں اس جنگ کو، جب انہوں نے مشن کیا تھا ہندوستان کے پٹھان کوٹ کے ہوائی اڈے پہ اٹیک کیا تھا. اور جیسے رافیل طیارے آج کل انڈیا کے پاس آئے ہوئے ہیں، اتنے نئے MiG 21 آئے تھے 71 میں، اور 13 جہاز انہوں نے زمین پہ تباہ کر دیے تھے رن وے اٹیک کر کے، کھڑے ہوئے جہازوں کو. ہندوستان کو پورا پٹھان کوٹ رن وے تباہ کر دیا تھا کہ ہندوستان کے آپریشن بند ہو گئے وہاں سے جنگ میں کئی دنوں تک.
ایسے ہیرو کی اگر میرے جیسے کو کال آیا اور انہوں نے مجھے سب سے بڑا ٹریبیوٹ اور میرے لیے یہ دیا کہ 55 سال سے اس پہ ویڈیوز بھی بن رہی ہیں، لکھا بھی جا رہا ہے، لیکن جتنی زبردست آپ نے پروجیکشن یا ویڈیو یہ فیکٹ بیس بنائی ہے اس سے پہلے کسی نے نہیں بنائی. اور میرے لیے اور خوش نصیبی تھی کہ انہوں نے نہ صرف ڈیمانڈ کیا ہی، میرے ساتھ 90 منٹ تک انہوں نے 1.5 گھنٹہ تک میرے سے بات کی، اپنے آپریشنز کے بارے میں بھی جو انہوں نے خود کیے جنگ میں، اور جو دوسرے ہیرو تھے ان کے بارے میں بھی. اور اب میرے ساتھ وہ رابطے میں ہیں، مجھے سٹوریز نریٹ کرتے رہتے ہیں، میرے ساتھ ٹیکسٹ ایکسچینج کرتے رہتے ہیں. لاسٹ نائٹ 12 بجے رات کو ان کا آخری ٹیکسٹ مجھے آیا ہے. تو میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ ایسے لوگ جنہوں نے اتنی بڑی اچیو، جن کو صرف میں ڈریم کے طور پہ مینٹور کر سکتا تھا، اور وہ آپ سے رابطے میں ہوں. یہی میں نئی نسل کے لیے بنانا چاہ رہا ہوں. آپ کو اس لیے آپ نے خود کہا تھا کہ درمیان میں آپ نے نہیں بولنا، تو میں پھر کنٹینیوس بولے جا رہا ہوں. بیسکلی جو ہمارے پہ قوم کا قرض ہے مٹیریل کا نہیں ہے، میرے سے پہلے والی نسل کو شاید ہم لوگ اگلی نسل کو وہ نہیں دے پائے. لیکن ہم بھی مایوس ہو کے تو نہیں بیٹھ سکتے اگر وہ مایوس ہو گئے. بٹی صاحب آپ بھی کام کر رہے ہیں، اتنا نوبل کام کر رہے ہیں. ہمارا یہ قرض ہے نئی نسل کا ہمارے اوپر کہ اگر فزیکلی 100% ملک ہم اس قابل نہیں دے سکے اس کو، اس بچوں کو اور نئی نسل کو، تو آیا یہ ہم بالکل ریٹائرمنٹ لے کے پٹ سائڈ ہو جائیں یا بالکل سائڈ بیٹھ جائیں. تو میری جتنی ہمبل سی کنٹریبیوشن ہے، چاہے وہ جناح کے بارے میں ہے یا یہ یوٹیوب چینل جو میں نے کہا ہے، مائی جناح یوٹیوب چینل جو ہے، وہ میں کنٹینیو کرنا چاہوں گا ان دا سینس آف پرائڈ اینڈ سینس آف سیٹسفیکشن کہ میں اس قوم کو پے بیک کر رہا ہوں. آپ سوچیں ذرا کہ مائی جناح کا بہت بڑا نام ہے اور میں انہی کی عزت کے لیے کر رہا ہوں. میرا یوٹیوب پہ کہیں نام نہیں آئے گا. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ وہ یہاں تک کہ مجھے کئی دوستوں میں جو میرا خیال ہے بارڈر پار رہتے ہیں، انہوں نے ٹیز کیا کہ مائی جناح کے نام پہ تو آپ 100 بندہ نہیں اکٹھا کر سکے اتنے عرصے میں، تو یعنی آپ کو لوگ سپورٹ نہیں کر رہے چینل کو، جس کی وجہ سے پھر میں تھوڑا سا ظاہر ایموشنل بھی ہوا. اور میں نے آپ جیسے دوستوں سے ریکویسٹ کی کہ اس کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم میسج بھیج سکیں کہ خالد چشتی کوئی چیز نہیں ہے، وہ ایک ادنا سا ایڈمائرر ہے اس شخص کا. اور اگر آپ یوٹیوب سے سبسکرائب کریں گے، مجھے نہ اس کو فائنینشیل گین میں نے پچھلے 17 سال میں کوئی لیا ہے، میں لیکچرز فری دے چکا ہوں پاکستان میں، پاکستان سے باہر، اور نہ یہ سبسکرائب کرنے کا میرا کوئی فائنینشیل گین یہ ہے کہ جناب آپ کریں گے تو بڑا ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم یہ ضرور بارڈر پار ضرور میسج دیں کہ جب جناح کا نام آتا ہے تو یہ قوم ایک ہے. یہ میں گزارش کرنا چاہ رہا ہوں. تو آئی تھنک میری آئی ول ارج اپون اینڈ آئی ول ریکویسٹ یو، اور میری اپیل بھی سب سے ہوگی کہ اس کو چینل کو خالد چشتی کا سمجھ کے مت کریں، اور اس کو ایسے سپورٹ کریں کہ ایک نیشنل کاز ہے. میں تو اپنا قرض اتار رہا ہوں، چھوٹے چھوٹے قرض ہم سب کے اوپر ہیں. ظاہر ہے جناح صاحب کا سب سے بڑا قرض ہمارے اوپر ہے، تو ہم اسی شکل میں اگر پے بیک کر سکیں. اور آپ جیسے لوگ تو بہت زبردست کام کر رہے ہیں، بلکہ زیادہ پریکٹیکل کام کر رہے ہیں. میں تو چھوٹا سا سیٹ اسائڈ ہوں، اپنا بزنس بھی کر رہا ہوں، اور جو پیشن ہے میرے پاس آبویسلی وہ میں پے کر کے یوز کر کے پے بیک کرنا چاہتا ہوں. لیکن یہ کنٹینیوس رہنا چاہیے، اور آپ جیسے اور لوگ بھی بڑے آنے چاہیے. جی بھٹی صاحب اوور ٹو یو. جی بہت شکریہ. آپ نے ایکسپلین تو کر دیا کہ آپ کے جو چینلز پہ آپ نے، میں اسپیشلی کیونکہ میں نے خود دیکھا جا کے آپ کے ساتھ میٹنگ ہوئی، اور ایک یوتھ کے لیے اسپیشلی یوتھ اور جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں اور مڈل ایج کے لوگ ہیں، جو پیغام سروس ٹو دا ہیومینٹی اور پیٹریوٹزم کا آپ دینا چاہ رہے ہیں. شیشے صاحب، میں پہلے بھی آپ کے ساتھ تھا، گلوبل ٹی وی بھی آپ کے ساتھ ہے، ایلیٹ ٹیلی ویژن نیٹ ورک بھی آپ کے ساتھ ہیں. آپ ہمارے ممبر ہیں، آپ ہمارے بھائی ہیں، ہمارے دوست ہیں. میں آج ناظرین کو گلوبل ٹیلی ویژن اور اپنے ایلیٹ ٹیلی ویژن نیٹ ورک سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ صرف اگر پیسے کمانا ہونا میرے لیے یا چشتی صاحب کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. وی آر دا ہائیلی پیڈ ان پاکستان پر آر کہ ہم ہائیلی پیڈ، میں فائنینشیل ایکسپرٹ کا ہائیلی پیڈ آدمی ہوں، اور چشتی صاحب اپنی ڈومین جو کہ ایویشن سے ریلیٹڈ چیزیں ہیں یہ یو ایم ٹی میں ہائیلی پیڈ ہیں. تو میں ابھی بھی پاکستانی نیشن کو اور اوورسیز پاکستانیوں کو یہ ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. گلوبل ٹی وی جو کہ سپورٹ کر رہا ہے ایلیٹ ٹیلی ویژن کو، وائس کو وائرل کرنے کے لیے آئیں، مل کر پاکستان کو روشن خوشحال بھی بنائیں، اور جو ایک خواب آج سے 72-73 سال پہلے پورا ہوا اس نیشن کا 2 قومی نظریے کے تحت، اس کو ہم فلفل کریں. اور اس میں بہت بڑا رول ہے دوستوں، ساتھیوں. آج ہم میں
सबसे ज्यादा अगर दुनिया में किसी शख्स के पास कायद आजम की चीजें महफूज हैं, उनकी पेंटिंग, उनकी लाइफस्टाइल, उनकी वर्डिंग्स, उनकी बुक्स, तो अगर पाकिस्तान के सभी इदारे खालिद चिश्ती साहब से राब्ता करते हैं और उनसे पूछते हैं कि कायद आजम क्या थे और क्या हैं, और इस दुनिया, जब तक ये दुनिया कायम रहेगी, वो क्या होंगे, कि जो ये थीम लेके दुनिया से चले गए कि जब मैं अल्लाह के यहाँ पेश हूं तो अल्लाह ताला मुझे कहें वेल डन जना। तो हम ऐसे लीडर को, जो कि चिश्ती साहब और मैं जब ये बातें करते हैं, हम तो अपने वालदैन से वेल डन का लफ्ज सुन लेना तो हमें नींद नहीं आती। तो क्या उनका मिशन और विजन था कि वो ये सोचते थे कि मैंने दो कौमी नजरिया के तहत इस हिंदुस्तान में पाकिस्तान की बुनियाद रखते हुए मुसलमानों को और जो अकलियतें शामिल हुई साथ, उनके लिए अलग आजाद रियासत बना दी जाए जो कि इस्लामी फलाही रियासत बने। ठीक है जी। और अफसोस कि मैंने अपना रोशन पाकिस्तान प्रोग्राम हेल्ड किया हुआ है। मैं भी दुखी हूं, आज इसी समय आपसे शेयर करता हूं किया कि मैं इतने प्रोग्राम करने के बाद भी, जब मैं खुद मीडिया पे होता हूं और मैं फाइनेंशियल एक्सपर्ट हूं, तो मैं ग्लोबल टेलीविजन वाले भी मुझे कह रहे हैं कि भट्टी साहब आपने एक डोमेस्टिक टेलीविजन है पाकिस्तान का, बहुत बड़ा चैनल है, तो उसके साथ भी आप फाइनेंशियल एक्सपर्ट का प्रोग्राम कर रहे हैं, फाइनेंशियल रिव्यूज, आपने भी देखा, आपके साथ डिस्कशन हुई है। तो अब आप एक इंटरनेशनल फेम का टेलीविजन ग्लोबल टीवी जो है, इस पे भी आप न्यूज एंड रिव्यूज प्रोग्राम करें। पाकिस्तानी ओवरसीज जो हैं वो बड़े तंग हैं, उनकी बर्निंग बहुत होती है, वो हमसे ज्यादा पैट्रियट लगते हैं और हैं भी। शायद हम अपने मुल्क में रह के अपने मुल्क से इतनी मोहब्बत नहीं करते जितने ओवरसीज पाकिस्तानी बाहर रह के उनके दिल में दुख दर्द। डिसिप्लिन वो लोग हैं, काइंड वो लोग हैं, स्पिरिचुअल वो लोग हैं, विजनरी वो लोग हैं, मिशनरी वो लोग हैं। और हम ऐसे मुल्क में जिसको कायद आजम ने आजाद करवाया और हमें गिफ्ट दिया, हम तो अपने घर में एक मोबाइल अपने भाई से नहीं ले सकते, एक बुक नहीं ले सकते, तो एक मुल्क लेके दे देना और उसमें वो आजादियां पूछे कोई कश्मीर वालों से, पूछे पूछे कोई फलस्तीन वालों से कि मुल्क कैसे लिए जाते हैं, फिर अंदाजा हो हमारी इस नेशन को कि 1 मिलियन से ज्यादा औरतों की बेहुरमती होना और कत्लो गारत होना, और इस मुल्क को इस्लामी फलाई रियासत का दर्जा मिलना, ना इसमें इस्लामी चीजें हो सकी अभी तक, तकलीफ की बात है। सिवाय हम एटॉमिक पावर तो बन गए, बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन हमारी कौम जो है वो कौम का रोल प्ले नहीं कर रही, वो लोगों का रोल प्ले कर रही है। वो लोग हैं, चुमगटा लगता है। आज हम अपने मोटरवेज पे सेव नहीं है, तो मुझे कहा जाता है कि भट्टी साहब आप प्रोग्राम करें और ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए जो इस गवर्नमेंट ने रोशन अकाउंट के सिलसिले में, रोशन पाकिस्तान अकाउंट फेवर दी है कि आप आए, आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करें, शॉर्ट टर्म में, मीडियम टर्म में, लॉन्ग टर्म में करें। तो मैं तो फाइनेंशियल एक्सपर्ट पाकिस्तान का हूँ, पहला कह लें या ज्यादा देखा जाता हूं, तो मैं इंटरनेशनल फाइनेंशियल एक्सपर्ट हूं। मेरी सर्टिफिकेशन हांगकांग, अमेरिका, कनाडा, टर्की और बैंकॉक, सिंगापुर से सभी जगहों से हो चुकी है। तो आए, ग्लोबल टेलीविजन पे प्रोग्राम करते हैं, बट आप पाकिस्तान को बताएं कि वो जब पाकिस्तान पैसा भेजेंगे तो वो जिसमें इन्वेस्ट करेंगे वो महफूज होना चाहिए। वो जिस प्रॉपर्टी में पैसा इन्वेस्ट करेंगे उस पर उन्होंने चेक करना है कि उनकी इनकम, उनकी सेविंग और उनकी जो है इन्वेस्टमेंट्स क्या राइट हैंड्स में जा रही हैं, राइट हैंड्स, राइट मनी, राइट पेमेंट पे जा रही हैं, क्या उसमें कोलैटरल्स है। तो इंशाल्लाह ग्लोबल टेलीविजन के साथ मिलके और आपके साथ मिलके जो कायद आज़म ने ख्वाब देखा था कि उसको कोशिश करें पूरा। और मैं रोशन पाकिस्तान इसलिए हेल्ड किया कि अल्लाह करे कि हमारी कौम जो वही जज्बा रखे जो 1947 में था, वही जज्बा रखे जो 1965 में था। ठीक है, तो अगर 1947 और 65 वाला जज्बा होगा, जज्बा ईमानी होगा,
تو پھر کامیابی بھی آئیں گی. اور اگر 1972 والے جذبے میں ہم رہے, جو کہ ایک جذبہ نہیں تھا, ایک سازش تھی جس کے تحت پاکستان 2 ٹکڑوں میں بٹ گیا, تو اس میں رہ کے جو میں اب دیکھ رہا ہوں پچھلے 8-10 سالوں سے جو پولرائزیشن ہماری قوم میں چل رہی ہے اور ہم اس میں گھرے ہوئے ہیں, اور کسی صاحب آپ جیسے بندے یا میں بھی اپنی ایفرٹ کر رہا ہوں اپنے پلیٹ فارم سے, آپ بھی لوگوں کے لیے روزگار کا سلسلہ بنتے ہیں. ماشاءاللہ آپ اتنی بڑی انڈسٹری چلا رہے ہیں کہ جتنے بھی انٹرنیشنل برانڈز ہیں آپ ان کے سپلائر بنے, اور آپ 2 سے 2,500 خاندانوں کے لیے روزگار کا وسیلہ بھی بنے. جیسی صاحب میں صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ تو جی جب آپ کا یہ یم جیسی کمپنی کو آپ ہیڈ کر رہے ہیں, آپ یو ایم ٹی میں جا کے لیکچر دیتے ہیں, اور جو قائد اعظم کی زندگی سے ریلیٹڈ لیکچرز ہوتے ہیں آپ نے کبھی ان کے بارے میں کوئی پیمنٹ نہیں لی, بلکہ اپنا جیب سے خرچ کر کے ان کی نسوان حیات اور ان کی آب حیات کہہ لے, میں تو اس کو آب حیات ہی کہتا ہوں, اور ان کی بایوگرافی کو آپ پریزنٹ کرتے ہیں. ایسے جذبے اب ہمیں کم ملنے کو مل رہے ہیں. یہاں پہ ہمارے یہاں کمرشلزم, پروفیشنلزم کے نام پہ ہم ایک دوسرے کو بیوقوف بنا رہے ہیں. تو یہ میرے دل کی باتیں تھیں. بینگ اے ہوسٹ میں چاہتا تھا کہ میں آپ کے سامنے بھی کروں, کیونکہ آپ پاکستان کے بہت بڑے ادارے میں بہت بڑی پوسٹ پہ رہے. آپ شاہین کارگو کے پاکستان کے جی ایم آپریشن بھی رہے. آپ پاکستان ایئر فورس میں سب سے زیادہ خوبصورت اور سب سے زیادہ سمارٹ پائلٹ بھی رہے اپنے دور کی. اور اس کے بعد آپ ماشاءاللہ یونیورسٹیز پہ لیکچر بھی دیتے ہیں, پوری دنیا میں بھی جاتے ہیں اور لوگوں کے لیے روزگار کا سلسلہ, اور ان سب تو آپ میرے ایلیٹ کلب کے فاؤنڈر ممبر بھی ہیں, جو میرے سب سے بڑی آنرشپ ہے. اور جو ہم نے ایک خواب دیکھا, اب آپ قوم کو یہ بتائیں کہ کیا جو افواج پاکستان میں اور دنیا کی فوجوں میں جو فرق ہے وہ پاکستان کی ایئر فورس اس فرق کی سب سے بڑی سمبل ہے. کیا یہ میں صحیح کہہ رہا ہوں یا غلط کہہ رہا ہوں؟ دا اونلی ڈفرنس ٹاپ 5 آرمیز آف دا ورلڈ, دا اونلی از ایئر فورس آف پاکستان. تو کیا یہ میری انفارمیشن ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ جی بھٹی صاحب, میری طرف سے کلوزنگ صرف ایک جملہ ہے, زیادہ تفصیلیں نیٹ پہ بھی اویلیبل ہیں, اور میں جتنے فلائنگ اور بیک گراؤنڈ جو اتنا آپ نے بتایا, مجھے افسوس مجھے صرف افسردہ آپ نے ادھر کیا جب آپ نے کہا کہ موسٹ ہینڈسم اینڈ موسٹ اسمارٹ اینڈ گڈ لکنگ آپ اپنے وقت میں تھے. اس سے ذرا میں افسردہ ہو گیا کہ اچھا یہ وقت تو گزر گیا, اس کا مطلب بھٹی صاحب نے پاسٹ کی بات کی ہے. اچھا anyway, this was on the lighter side. تو سچویشن یہ ہے کہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ میری طرف سے کلوزنگ ریمارکس یہ ہیں کہ میں اپنی قوم کو ایشور کرانا چاہتا ہوں, ہیونگ سروڈ ان دس پراؤڈ ایئر فورس فار 35 ایئرس, کہ انگریزی میں میں کہتا ہوں پہلے اور پھر اس کی ٹرانسلیشن سمپل کرنے کی کوشش کروں گا. آئی مسٹ ایشور دا نیشن اینڈ مسٹ سے دیٹ سلیپ ٹائٹ, یور ایئر فورس از اویک. اور جو انگریزی نہیں سمجھ سکتے اگر کوئی, تو میں کہوں گا کہ چین کی نیند سوئیں, پاکستان ایئر فورس جاگ رہی ہے. تو بہت شکریہ. اچھا یہ آپ نے اپنے انداز میں, کیونکہ آپ جس ادارے سے آپ کا تعلق رہا, تو آپ اپنے سارے رائٹس کو ریزرو کرتے ہوئے بڑے ٹیکنیکلی جواب دے رہے ہیں. وہ میں سمجھ رہا ہوں, امید کرتا ہوں کہ ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل جو پاکستانی ہیں وہ بھی آپ کی باتوں کو سمجھ رہے ہوں گے. لیکن بینگ اے ہوسٹ میرا فرض بنتا ہے کہ آپ جیسے دوستوں سے یہ بات کر کے کہا جائے. میری فیلنگز ہیں, ہمارے افواج پاکستان کو میں سلام پیش کرتا ہوں, تینوں فریکشنز کو, ان کی اپنی اپنی ڈیوٹیز ہیں, لیکن میں یہ فیل کرتا ہوں کہ ہمارے سب نے قربانیاں دی ہیں, لیکن جو ایئر اٹیک ہے ہمارا, اس نے ہمیں باقیوں سے بہت زیادہ محفوظ بنایا اس ملک کو. اور ایئر اٹیک ہی اگر اٹامک وار ہوتی ہے تو اس میں شاید کنونشنل آرمی اتنا رول پلے نہ کر سکے جتنا ایئر فورس رول پلے کر سکتی ہے. یہ میری فیلنگز ہیں, مے بی آئی کین بی اے رائٹ اور رانگ, یہ تو عوام اور آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کیونکہ آپ کی ڈومین ہے. مجھے چشتی صاحب یہ عوام کو بتائیے گا, وہ جو میں نے اور آپ نے ڈریمنگ کر رکھی ہے 1.5 سال سے, اور اگلا 1.5 سال ہمارے پاس باقی, 3 سالوں پہلے ہم نے 1.5 سال پہلے ایک پروجیکٹ سوچا کہ ہم قائد اعظم پہ کوئی ڈرامہ بناتے ہیں ان کی زندگی پہ. کیا اس کو سینسر بورڈ پاس کرے گا؟ کیا ہمارے ادارے اس کی اجازت دیں گے آپ کے ہوتے ہوئے, کیونکہ آپ چیف رہے ہیں؟
दूसरी बात यह है कि क्या कायदे आजम की बायोग्राफी पे ड्रामा लफ्ज मुझे पसंद नहीं है। जो आपसे बात हुई, हमने कहा टेलीफिल्म बना लेते हैं या उसको बड़े लेवल पे किया जाए। यहाँ पे बड़े बड़े ड्रामास तो चल रहे हैं दुनिया में, बड़े बड़े अरस्तु, इब्ने बतूता और बड़े बड़े लोगों की बातें तो होती हैं। सिंबल ऑफ परफेक्शन जो हैं, जो आप मेरे भी स्क्रीन पे फ्रेम में देख रहे हैं कि कायदे आजम की तस्वीर के एक जानिब पाकिस्तान का फ्लैग है और एक तरफ हमारे कायदे आजम एलीट भी थे। यानी एलीट वो क्लास नहीं जो पैसों की एलीट हो। एलीट इज द सिंबल ऑफ परफेक्शन होता है कि कायदे आजम से ज्यादा परफेक्ट आदमी अपने हमारे नेशन को आज तक कोई नहीं मिला। और मुझे तकलीफ है कि उनकी बरसी भी जो है वो भी हमारे ये जम हो गई। ये वाकया जो मोटरवे का खातून का वाकया पेश आया और हमारे मीडिया ने भी उतनी केयर नहीं की कि इस कौम के मोहसिन, इसके बानी और इसके लीडर, फिर मैं कह रहा हूं आजम, कायदे आजम कोई कायद के तौर पे ले रहा है। मैंने किसी प्रोग्राम में उनके नाम बहुत कम सुनता हूं। और जब कायद में आजम हो जाए तो उसको कहते हैं ग्रेट लीडर। तो ये सारी चीजें कहाँ चली गई, ये थोड़ा सा आप इसको समअप करें। और फिल्म के बारे में हमारे पास जो दिसंबर 2021 है, तो क्यों ना आप भी पाकिस्तानी नेशन फोर्सेस पाकिस्तानी से कहें, आए अपने मोहसिन और पाकिस्तान के जो बानी हैं उनकी जिंदगी में हम एक डोनेशन के जरिए एक ऐसी फिल्म इस पाकिस्तान को दे दें कि जो ट्रू स्टोरी हो। और एक बंदा भी अगर उसमें 100 रुपया भी डाल दे तो मेरा ख्याल है कि कायदे आजम से बड़ी फिल्म बन नहीं सकती। अगर कायदे आजम की जिंदगी को देखना चाहे आपके थ्रू, जो आपका विजन है, तो उसमें एक पाकिस्तानी जो अफोर्ड कर सकता है उसमें फंड में 100 रुपया भी डाल दे एंडोमेंट फंड में, तो मेरा ख्याल है कि जो आपका ख्वाब है, जो मैंने और आपने डिस्कस किया, वो पूरा हो सकता है हमारी जिंदगी में, अगर अल्लाह ताला हमें चांस दे दे तो। इसके बारे में आप जरा रोशनी डालिए। जैसे मैंने अर्ज़ किया ना भट्टी साहब कि अभी पहले हमें बहुत सारे वॉलंटियर्स की सर्विसेज की ज़रूरत होगी, पैसों की अभी मैं नहीं रिक्वेस्ट समझ रहा कि स्ट्रेट अवे है। पहले हमें बड़े नाम लाने चाहिए एकेडमिक्स के, इंटेलिजेंशिया के। मैं एक छोटा सा एडमायरर हूँ और आप भी उसी तरह एक ज़बरदस्त इफेक्टिव एडमायरर है। लेकिन जिस दिन लोग हमारे साथ इकट्ठे होंगे, बहुत बड़े बड़े ऐसे लोग जो जिनका नाम मीडिया के रिलेटेड हो, मैं जितना मर्जी एक्सपर्ट, मैं अगर एविएशन की एज एन एक्सपर्ट बात कर सकता हूँ तो लोग मेरी सुनेंगे। लेकिन अगर मैं फिल्म मेकिंग या टेलीफिल्म मेकिंग या वीडियो ड्रामा या व्हाटएवर, उस पे मेरी बात शायद कोई भी ना सुने और मेरा कोई मकाम या क्योंकि हैसियत नहीं है। तो मैं ये सजेस्ट करूँगा कि हम पहले इनिशिएटिव ये लें कि कौन लोग हैं जो एज अ कॉज अपने आप को वॉलंटियर करते हैं। मैं आपको अपनी सर्विसेज जब मैं कह रहा हूँ आपके साथ, तो मैं फाइनेंशियल की बात अभी नहीं कर रहा। मेरा मतलब था कि जो मेरे पास है, जो मटेरियल है, जो स्टोरीज हैं, जो फैक्ट्स हैं, जो बुक्स मैंने पढ़ी, इस तरह बहुत सारे लोग हैं। अहमद अकबर जिन्होंने ये जिन्ना फिल्म बनाई थी, वो शायद अमेरिका रहते हैं, पाकिस्तान आते रहते हैं। तो बहुत बड़े बड़े नाम हैं। सलाम है उन लोगों को जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है हमें फर्स्ट टारगेट ये करना चाहिए कि कौन इंटेलेक्चुअली, फाइनेंशियल आखिरी चीज़ है कि हम 100 रुपए की बात करें या 10 लाख रुपए की बात जी करें। जी। पहले हमें ये देखना है कि एज अ कॉज कितने लोग अवेलेबल हैं और क्या क्या सर्विसेज दे सकते हैं। यहाँ बहुत एक्सपर्टीज़ है। यहाँ एक्चुअली आर्ट राइटर्स भी हैं, ड्रामा राइटर्स हैं, स्टोरी राइटर्स हैं, फिल्म मेकर्स हैं, कैमरामैन हैं। तो हमें इस वक्त पैसों से बेहतर है कि हम सर्विसेज की बात करें कि एक कॉज के पीछे कितने खड़े हैं। मुझे जो आता था, मुझे आर्ट आता था, मुझे कंप्यूटर ग्राफिक्स मैंने सीखे, मैंने वो पेश कर दिए। फिर मैंने थोड़ा सा और सीखा, फिर मैं सोचा यूट्यूब कर दूं। मैंने पहले अर्ज किया कि मेरा इसमें फाइनेंशियल गेन एब्सोल्यूट कोई नहीं है, अगर वरना मैं खाली चिश्ती के नाम से बनाता। कुछ लोग रीजनेबली जिना के अलावा अगर मैं अपने नाम से चैनल बनाता तो वो भी जानते थे। बट अब मुझे एडवांटेज है कि माई जना का नाम है, लेकिन डिसएडवांटेज ये है कि बहुत सारे लोग कहते हैं ये आपका चैनल कैसे हुआ, आपका ताल्लुक माई जना से क्या है। तो जब ये सवाल किया जाता है तो मुझे और प्राइड लगता है कि इसका मतलब है कि लोग अगर मुझे जना के नाम से पहचाने कि मैं चैनल बनाया है जना का, तो मेरी कंट्रीब्यूशन इस सेंस में इनडायरेक्टली तो काउंट होती है। तो मैं यही अर्ज करूंगा। एंड आखिर में मैं एक दफ़ा फिर जैसे मैंने अर्ज किया कि यूथ को अश्योर कराना चाहता हूँ कि हम मेरे से और मुझसे पहले वाली नस्ल आपसे माजरत खा है
کہ ہم وہ پاکستان آپ کو نہیں دے سکے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ پاکستان وہ نہیں بن سکتا جو جناح کا پاکستان تھا. ایکول رائٹس سب سے، میں کہتا ہوں اکثر مجھے نام پہ کہا جاتا ہے کہ یہ مذہب کے نام پہ ملک بنا تھا، تو میں ساتھ ہی کہتا ہوں کہ مس انڈرسٹینڈ نہ کریں. یہ مذہب کے نام پہ اس لیے بنا تھا کہ ہمارا مذہب کے نام پہ استحصال کیا جاتا تھا. یہ سمجھیں کہ مذہب کس کو کہہ رہے ہیں. یہ نہیں کیا تھا کہ آپ 4 دفعہ حج کر لیں اس کا مطلب آزاد پاکستان ہو گیا، آپ نمازیں 5 وقت پڑھ لیں تو پاکستان ہو گیا. وہ ہندوستان میں بھی پڑھ سکتے تھے آپ، لیکن مذہب کے نام پہ جو آپ کی ایکسپلائٹیشن ہوتی تھی، آپ کو نوکریاں نہیں ملتی تھی، آپ کو ایجوکیشن نہیں ملتی تھی، آپ کو گرو اور ترقی کرنے کے مواقع نہیں ملتے تھے کیونکہ آپ پاکستانی، کیونکہ آپ مسلمان ہیں. کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، فلسطین میں کیا ہو رہا ہے؟ آئے لوگ ذہین نہیں ہیں، سمجھدار نہیں ہیں، ان کو پڑھائی کا شوق نہیں ہے، وہ بڑے آدمی نہیں بن سکتے. وہ اس لیے نہیں بن سکتے کہ وہ محکوم ہیں اور ان کے اوپر ایک داغ لگایا جاتا ہے کہ تم محکوم ہو اور تم نہیں گرو کر سکتے. تو یہ پاکستان بننے کے بعد جو ہمیں گروتھ ملی ہے انڈیویجولی شہریوں کو اور پاکستان کو خود بھی، ہمیں اس طرف لے کے جانا چاہیے اور مایوسی کی طرف نہیں جانا چاہیے. اور میں جو آخری بات یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ نئی نسل جو 65% آلموسٹ پاپولیشن ہے، ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اور میرا نہیں خیال کہ ہم جو 35% فیل ہوئے ہیں تو 65% کیوں فیل ہو. Good luck to Pakistan, sir. Thank you very much, Bhatti sir, for having me, and very kind of you to have invited and made this session. جی جی چشتی صاحب، تھینک یو ویری مچ. آپ نے اپنے اسپیشل ورکنگ ڈے میں ہمیں ٹائم دیا اور اپنے آفس میں بیٹھ کے آج آپ کی جو اسپیشلی یوٹیوب چینل جو آپ نے اپنی ویڈیوز جو ہے اپلوڈ کی ہیں، میں پھر گلوبل ٹیلی ویژن کے توسط سے اور اپنے ایلیٹ ٹیلی ویژن نیٹ ورک کی طرف سے، جس کا آپ حصہ بھی ہیں، تو اس کی طرف سے یہ ناظرین اور دیکھنے والے سبھی بھائی دوست احباب کو یہ کہتا ہوں کہ آپ جائیں اور لرن کریں وہاں سے کہ کیا کچھ ہوا. ایم عالم ہمارے پاس بہت سارے ہیں، ان سے بھی بہتر لوگ موجود ہیں اور بھی بڑے ایم عالم بننے کے لیے تیار ہیں پاکستان میں. اور افواج پاکستان نے اور اسپیشلی ایئر فورس نے کیا کارنامے انجام دیے ہیں، وہ ساری باتیں آپ جا کے خالد چشتی صاحب کے یوٹیوب چینل پہ دیکھ سکتے ہیں. چشتی صاحب بہت شکریہ. میں سم اپ کروں گا، آپ کو میں اجازت دیتا ہوں، پھر میں اپنے پروگرام کا سم اپ ڈائریکٹ کروں گا. آپ کی Thank you so تشریف، much. آپ کی Thank you, Bhatti محبت sir. کا بہت Thank شکریہ. اور thank جس you so عزم much. کے ساتھ ہم فلم کے بارے میں بھی سوچ رہے ہیں، یہ میں Thank you آپ کے so سامنے کہنا چاہوں گا کہ یہ فلم کمرشل فلم نہیں ہے، much. جی. یہ ڈاکومنٹری فلم ہوگی. اور میں ایک Thank تحفہ جو میرا اور آپ کا ڈریم ہے کہ پاکستانی نیشن اس فلم کو خود بنا کے قائد اعظم کو جو ہے وہ گفٹ کرے ان کی زندگی کے بعد کہ اے قائد، آپ یہ تھے اور سدا رہیں گے. اور یہ ایک ایسی چیز بن جائے جو کہ جی بالکل. شاید ہماری قوم کی تقدیر بدلنے میں میرا اور آپ کا جو ٹیم ہے وہ پورا ہو سکے. بہت شکریہ. Thank you so much, Bhatti sir. Thank you دیں for گے. thank you اللہ for حافظ. inviting. اللہ اور آپ نے حافظ. جو اتنا elaborate کیا ہے، thank you very much. Well, اور دوستوں، انشاءاللہ آج آپ نے خالد چشتی صاحب کو اسپیشل پروگرام میں شاید بٹی شو میں دیکھا. آج میں ایک بار پھر آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں، بی پاکستانی بائی پاکستان. یہ ہمارا دیش ہے اور وطن سے باہر رہنے والے پاکستانیوں سے پوچھیں کہ وہاں وہ لیوش لائف اور ایلیٹ کلاس بھی میں موو کرتے ہوئے وہ پاکستانی کلچر کو نہیں بھول پاتے. خدا را پاکستانی قوم اسلام کے اصولوں کو ضابطہ اخلاق اور ضابطہ حیات بناتے ہوئے چلائے تو ایسے واقعات جو ہر دوسرے تیسرے دن ہمارے یہاں نہ کوئی بچی محفوظ ہے اور نہ ہی لڑکپن کے بچے محفوظ ہیں اور نہ ہی ہماری خواتین مائیں بہنیں محفوظ ہیں، یہ سبھی ملکوں میں ہوتا ہے. ایسے واقعات چل رہے ہوتے ہیں، لیکن ریاست ایسے واقعات کی ذمہ داری لیتی بھی ہے اور اس کو ریکٹیفائی بھی کرتی ہے. تو ہماری کوشش ہے کہ پنجاب گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ وہ بلیم پہ کام کرنے کی بجائے پاکستان کی خوشحالی کے لیے کام کرے. اور جو اس نے روشن پاکستان اکاؤنٹ کی بات کی، روشن پاکستان اکاؤنٹ کے بارے میں چونکہ میں اس کے پروگرام کر رہا تھا روشن پاکستان، اور یہ ہر دل کی آواز ہے، ہر پاکستان کی آواز ہے.
یہ ہر اوورسیز پاکستانی کی بھی آواز ہے، لوکل اور ڈومیسٹک پاکستانیوں کی بھی آواز ہے۔ روشن پاکستان تبھی ہوگا جب ہمارے دل روشن ہوں گے، جب ہمارے ذہن روشن ہوں گے۔ اگر ہم دلوں پہ تالے لگا کے رکھیں گے، ذہنوں پہ تالے لگا کے رکھیں گے اور ریونج رکھیں گے، آپ ڈس لائک کر سکتے ہیں، ڈفرنس آف اوپینین رکھ سکتے ہیں، لیکن دشمنیاں پال لینا یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ یہ پاکستان کو سوٹ نہیں کرتا۔ یہ پاکستان کی سالیڈیرٹی کے لیے اور پراسپیرٹی کے لیے ہے۔ جہاں تک میری آواز جا رہی ہے میرے اپنے علی ٹیلی ویژن نیٹ ورک سے، اور جس کو سپورٹڈ بائی گلوبل ٹی وی بابر بھٹی چیف ایگزیکٹو کر رہے ہیں، ہم دونوں کا آبجیکٹو، ہم بھلے بھٹی ہیں لیکن ہمارا آبجیکٹو ریکٹیفیکیشن آف پاکستان ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے خوش رکھے، ہم سب کو خوش رکھے اور اپنے حفظ و مان میں رکھیے، آپ کو بھی رکھے، مجھے بھی رکھے، اور آپ کے اہل خانہ کو بھی محفوظ رکھے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔